چار چاند کی رویت کا مظہرہ اور علمائے کرام کا موقف یہ تھا کہ چاند نظر نہیں آیا، لیکن پتہ نہیں کیوں سرکار کو نظر آ گیا۔ تو اس موقع پر میں نے کتا لکھا اور پھر اس وقت پر کئی بار کے حالات ہوتے ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کے اندر چھپا ہوا کیا ہے۔ ایک بار میں بڑی اچھی بات برابر کے اندر سینہ ڈال، تیرے سینے میں جو کچھ چھپا ہے باہر نکالا، وہ اگر گیت ہے تو اسے باہر نکال، اگر وہ نالا اور شیمن ہے تو اسے باہر نکال۔ برابر ہر تیرے سینے میں جو پوشیدہ جو چھپا ہوا اسے باہر نکال۔ تو اس وقت میں نے ایک کتھا کہا اس صورت حال کے بارے میں، اور پھر مجھے احساس ہوا کہ میرے اندر گزرا کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ تو عرفان صاحب یہ میرا پہلا کہ چاند کو ہاتھ لگا آئے ہیں رے ہمت، چاند کو ہاتھ لگا آئے ہیں رے ہمت، ان کو یہ دھن ہے کہ اب جانے پہ مریخ بڑھے ہیں، ایک ہم ہیں کہ دکھائی نہ دیا چاند ہمیں، ہم اس کی سوچ رہے ہیں عید بڑھے یا بڑھے۔ تو یہ آواز بڑھائی جا رہی ہے، آواز بڑھائی جا رہی ہے پیچھے تک تاکہ لوگ اس کو آواز سنائی دے۔ اچھا ارو صاحب یہ فرمائیے کہ ایک ہی گھر میں فارسی کے تین پروفیسر، یعنی آپ، آپ کی زوجہ محترمہ اور آپ کی صاحبزادی اور آپ کی بیٹی ہے، لیکن اس گھرانے کی وجہ شہرت اردو، پنجابی، مزاحیہ شاعری، تو کیا یہ کھلا طلاق نہیں ہے؟ نہیں، سب کچھ ساری باتیں ہو سکتی ہیں، ایک آدمی میں بہت سے پہلو ہو سکتے ہیں۔ آپ جو لفظ استعمال کرتے ہیں کہ فلاں شخص بڑا پہلو دار شخصیت ہے، تو اس میں کئی قسم کی خصوصیات ہو سکتی ہیں۔ آپ نے بجا فرمایا کہ میری زبان جو ہے مادری پنجابی ہے اور میرے بچوں کی مادری زبان اردو ہے، ابھی تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ میں گجراوالے میں تھا، مجھے ڈاکٹروں نے بلایا اور ان کا مائک، ڈاکٹروں کا مائک مریض ہو گیا، ان میں سے ایک ڈاکٹر، سچا بات کیا، ان میں سے ایک ڈاکٹر صاحب اٹھے اور قریبی مسجد کا مائک لے آئے۔ تو جو ہی وہ میرے پاس آیا میں نے کہا کہ مسجد کا یہ مائک جو اٹھانا ہے وہ انور، کیا جانے کس وقت اذان دینے لگے گا۔ گویا یہ تینوں باتیں ہو سکتی ہیں، ان سے بھی زیادہ باتیں ہو سکتی ہیں۔ پنجابی میری مادری زبان ہے جیسے میں نے عرض کیا، فارس اردو میرے بچوں کی مادری زبان ہے، اور فارسی میری تدریسی اور میری تہذیبی زبان ہے، میرا ہزار سالہ حافظہ ہے اور میرے قومی شاعر بلکہ بین الاقوامی شاعر علامہ اقبال کا بیشتر کلام فارسی میں، اور اب ہمارے نصاب کی فارسی
گئیں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہماری اردو پر گرفت بہت کمزور ہو گئی ہے، اس لیے کہ اردو میں 60% سے زیادہ الفاظ بھارتی اور کتھانا ترانہ فارسی اور عربی میں ہے، صرف ایک کہا ہے، اور یہ بھی شکر کیجیے ایک کہا ہے، دو کہا ہوتے تھے کاکا ہو جاتا، تو میں نے یہ کہا ہے، یہ میں عرض کر رہا تھا کہ جب تک اقبال کا ڈکشنر کلام فارسی ہے، لہذا اقبال کو سمجھنے کے لیے فارسی کی تفریح بہت ضروری ہے. ایئرپورٹ سے لادا تھا، مجھے یہ شرف حاصل ہوا کہ گاڑی میں گفتگو آپ سے ہوتی رہی، تو آپ نے کراچی کے لیے کچراچی کا استعمال کیا، تو ہمارے ہفتہ صفائی ہوتا رہتا ہے، اس میں آپ کو صفائی ادھر سے اٹھا کر غلار تک کا ملبا، جہاں سے اٹھا کر غلار کا ملک ذرا دور جا کر بٹھایا گیا ہے، بڑی محنتوں سے، بڑی کاوشوں سے صفائی کا ہفتہ منایا گیا. اچھا، ابھی آپ سے جب آپ انٹر ہوئے تو نوجوانوں نے اور سب لوگوں نے کہہ دیا سیلفیاں آپ کی بہت کی، اس کی کیا وجہ تھی، اس پہ کیا بتایا؟ یہ ہمارے نوجوان جو ہیں